अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद महर बुखारी। वज़ीर आज़म इमरान खान और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ट्विटर पर लफ्जी जंग, ट्विटर वॉर। अमरीकी सदर के 2 घंटों में 2 ट्वीट्स और इमरान खान पिछले 5 घंटे में 4 बार ट्वीट कर चुके हैं। पाकिस्तान की तरफ से 2 टोक जवाब को बैनुल अक़वामी मीडिया में सराहा जा रहा है और अंदरून खाना अपोजिशन जमातें भी मोतरफ हैं। ऐसा पहली बार हुआ है कि पाकिस्तान अपने मौक़िफ़ में क्लियर और अमरीका अपनी स्टांस में तकसीम नजर आ रहा है। अमरीकी महकमा दिफा पेंटागन ने यह भी कहा कि पाकिस्तान जनूबी एशिया में अमरीका का अहम तरीन इत्तेहादी है, जबकि दोनों ममालिक के फौजी ताल्लुकात बरकरार हैं। क्या अमरीका जमहूरी हुकूमत से कतई ताल्लुक और फौज से बराह रास्त ताल्लुक रखना चाहता है? क्या व्हाइट हाउस और पेंटागन एक बार फिर एक सेम पेज पे नहीं दिखाई दे रहे, या फिर अमरीकी सदर की शख्सी फंड का कमाल ही ये है कि आज अमेरिका के तमाम स्टेट इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो उनसे बरक्स बयान दे रहे हैं और स्टेटेड पोजीशंस इख्तियार कर रहे हैं। अब सोशल मीडिया की इस लफ्जी जंग की अहमियत क्या है? कीप इन माइंड के एक इंटरनेशनल रिलेशन और डिप्लोमेटिक नॉर्म से हटके पिछले 2 साल में ट्विटर सीम्स टू हैव बिकम द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म टू शेयर पॉलिसी एंड व्यूज। ये एक और बुनियादी सवाल अपनी जगह है, क्योंकि गुज़िश्ता बरस खलीजी बहरान में जब मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब और बहरीन और मिस्र ने दहशतगर्दी की हमायत और ईरान से करीबी ताल्लुकात के इल्ज़ाम में कतर से ताल्लुकात ख़त्म करने का ऐलान किया, तो तब भी इन ममालिक ने मीडिया और इंटरनेट के ज़रिए कतर के खिलाफ एक असरअंगेज़ मुहिम चलाई। ट्विटर को भी इस तमाम सूरत हाल में एक नए हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया गया। इसके अलावा 2016 के अमरीकी सदारती इंतखाबात, ट्रंप की जनूबी कोरिया को धमकी, न्यूक्लियर बम गिराने की बातें और ब्रेग्जिट के हवाले से भी इस मामले पर भी ट्विटर बहैसियत टूल इस्तेमाल हुआ और कामयाबी से इस्तेमाल होता आ रहा है। अब पाकिस्तान एक तरफ IMF से रुजू कर रहा है, शराइत सख्त हैं और पाकिस्तान की मजबूरी भी ज़्यादा है, और एक ऐसे वक्त में अमेरिका के साथ ये ताल्लुकात जो हैं ये सावर होते दिखाई दे रहे हैं, जब पाकिस्तान ने तालिबान लीडर मुल्ला अब्दुल गानी ब्रादर को भी रिलीज़ किया है एज एन इनिशिएटिव टू एडवांस द पीस डायलॉग, जिसकी पहल अमेरिका ने भी की कतर बेस्ड तालिबान पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव से। सदर ट्रंप इस तरह की पोजीशन एक ऐसे वक्त में क्यों लेंगे जब पाकिस्तान की शदीद ज़रूरत है इस मुल्क को, और ये बारहा तस्लीम भी किया गया है। अब क्या अमेरिका IMF के हवाले से पाकिस्तान को मिलने वाले कर्ज पर असरअंदाज हो सकता है? गो के कह दिया गया है कि नहीं होंगे, बट इज दैट स्टिल अ क्वेश्चन? ये भी आज पूछेंगे। क्या अमेरिका पाकिस्तान के बगैर अफगानिस्तान में तालिबान से मुज़ाकरात कर सकता है, या अमेरिका पाकिस्तान की बजाय भारत पर मुकम्मल इन्हिसार कर सकता है? क्या ये रवैया सिर्फ ट्रंप स्पेसिफिक है, और पाकिस्तान को क्या करना चाहिए? क्या ट्विटर पर लफ्जी जंग मुस्तकिल हल है, या पार्लियामान में पाक अमेरिका ताल्लुकात पर बहस और वाज़ेह पॉलिसी ही देर पा हल है? खारजा पॉलिसी का राज गुड गवर्नेंस और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी में है, एज एवरीबडी नोज। लेकिन क्या पाकिस्तान इन दोनों अवामिल पर अबूर हासिल कर सकता है कि हम सुपर पावर को अमली तौर पर जवाब देने के काबिल भी हो सकें? आज इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ हैं डॉक्टर वकार मसूद साहब, साबिक सेक्रेटरी मिनिस्ट्री फाइनेंस रह चुके हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। हमारे साथ मुशर्रफ जैदी साहब मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट मोहम्मद मालिक भी मौजूद हैं। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आई। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। आगाज करेंगे सेनेटर शहरी रहमान साहिबा से। शहरी रहमान साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। जी, अस्सलाम वालेकुम। So ट्विटर वॉर, ट्विटर डिप्लोमेसी, इंटरनेशनल रिलेशंस ऑन ट्विटर, एंड देन ऑफ कोर्स हमारे साथ सदर ट्रंप का एक बैकग्राउंड भी है, जिधर उन्होंने मजीद अलकाबात से बहुत से लीडर्स को नवाजा है पूरी दुनिया के अंदर। ही इज थ्रेटन्ड मैक्सिको, ही इज थ्रेटन्ड ईरान, ही इज थ्रेटन्ड कोरिया, सो ऑन एंड सो फॉर्थ। डू यू थिंक कि इसको इसी तरह देखना चाहिए कि इट्स जस्ट अ नी जर्क रिएक्शन ऑफ व्हाट ही डज, और शायद पॉलिसी डजंट बैक हिम, जस्ट लूज कैनन, या संजीदगी से लेना चाहिए इनकी बातों को? वंस अगेन देखिए, संजीदगी से कुछ तो कदरें तो लेना पड़ेगा, क्योंकि वो दुनिया की सबसे बड़ी मिलिट्री फोर्स के कमांडर इन चीफ हैं। तो अगर पॉलिसी हो भी नहीं, जो अक्सर और बेशतर लगता है कि पॉलिसी नहीं है कोई, वो बस उस वक्त का मूड है, राइट? तो लगता तो ऐसे ही है, लेकिन हमें भी मोहतात तो रहना पड़ेगा दुनिया को, क्योंकि दुनिया की एक मतलब सबसे बड़ी डिफेंस बजट और आर्मी है, कोई मुकाबला नहीं है अभी फिलहाल। तो आप उसके कमांडर इन चीफ हैं। दूसरी बात ये कि अभी जो
باتیں ہو رہی ہیں کہ ان کی پالیسی نہیں ہے یہ. دیکھیے وہ سب ایک طرف, انہوں نے کوریا کو بھی ایک دن جھاڑا پلا دی, آپ کو یاد ہے ٹویٹر پہ, اگلے دن وہ ان کے بیسٹ فرینڈ ہیں. تو پتہ نہیں نا کیا موڈ ہوگا. اور اس وقت پینٹاگون نے بہت کلیریفیکیشن اور وضاحتیں پیش کی ہیں, سفارت خانہ بھی کر رہا ہے جو ان کی انسٹیٹیوشنل پالیسی ہے, لیکن اس میں کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے. انسٹیٹیوشنل پالیسی بھی افغانستان کے حوالے سے اس وقت امریکی جو اسٹیٹ ہے نا, وہ امریکی پینٹاگون جو ہے وہ اس وقت ڈیسپریٹ ہے, وہاں کسی طرح پہ سیونگ ہو جائے. جو حالات ہیں 17 سال کے بعد اور طالبان عروج پہ ہیں جیسے پہلے کبھی نہیں ہوئے تھے, تو وہ ان کو بھی چاہیے کوئی نہ کوئی فیس سیونگ, اور اس میں پاکستان کا بڑا کردار ہے. اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ بھی اس وقت بہت کوششیں کر رہا ہے. تو آپ خیر مقدم کرتی ہیں ہماری لیڈرشپ نے جو رسپانس دیا ہے؟ دیکھیے خیر مقدم کی بات نہیں ہے, یہ تو ایک کوئی جگہ نہیں رہ گئی تھی, کوئی مطلب اور آپشن نہیں تھا. یہ ایک فطری بات بن گئی تھی کہ اتنا جب آپ کی ہتک ہو ایک ریاستی سطح پہ, جب ایک بڑے ملک کا پریزیڈنٹ جو آپ کا نان نیٹو ایلائی جس کے ساتھ آپ کا اونچ نیچ کا رشتہ رہا ہے, تو پھر اس طرح کی تلخیاں تو بڑی مشکل ہوتی ہیں. اگر رسپانس نہیں ہوتا تو پورا پاکستان اس وقت سوال کر رہا ہوتا کہ جی آپ نے اور آپ سب ہم سب اس میں شامل ہوتے. ٹھیک ہے جی, یہ لیٹس بی فیئر. اس لیے ہم نے کل بھی جب رسپانس آیا تو جیسا بھی آپ سمجھ لیں, ہم نے تنقید کا نشانہ نہیں بنایا اس سے رات کو بھی, بیکاز یہ ایک رسپانس. مگر میں صرف یہ ضرور کہوں گی دو باتیں. ایک تو یہ دیکھیے کہ انسٹیٹیوشنل رسپانس کے لیے آف کورس آپ کے ساتھ ملٹری عسکری ادارے ایک پیج پر ہیں, اور وہ اس طرح کے رسپانس پہ ہمیشہ ہوتے ہیں. دوسری بات یہ کہ لیکن آپ کو جو میسج دینا ہے, میں یہ پھر کہوں گی کہ پی پی گورنمنٹ نے پارلیمان کو بھی انکلوڈ کیا تھا, جو بہت پاورفل میسج ہوتا ہے, جو ایک وزن. جی, اور یہ نہیں کر پا رہے, ان کو یہ بریجز نہیں بلڈ کر پا رہے پارلیمان سے, نہ ان کا کوئی انٹرسٹ لگتا ہے. مجھے نہیں لگتا کہ یہ گورننس میں انٹرسٹڈ ایز سچ, پارلیمنٹری گورننس میں ان کا ابھی تک ان کی کمیٹیاں نہیں بنی ہیں. 3 مہینے ہو گئے نیشنل اسمبلی میں. سینٹ میں آپ نے دیکھا کس طرح کی تلخ کلامی کی جا رہی تھی. ایبسولوٹلی, نہیں آئی ایگری ود دیٹ. مگر مجھے ایک بات بتائیے گا شہری صاحبہ, کیونکہ آپ لوگوں کے دور میں ہی اسامہ بن لادن کا ریڈ ہوا, اینڈ یو نو ایون دو ٹرمپ از ناؤ کرٹیسائزنگ وار ہیرو, اور ان کے اپنے میڈیا کے اندر یہ بات ہو رہی ہے کہ ملٹری ویٹرنز کے اوپر یہ کب اپنی بوچھاڑ ختم کریں گے. بٹ the fact remains he has brought it up again, even though President Barack Obama on record پہ اس حوالے سے کہ اعلیٰ سطحی شخصیات کو اس حوالے سے کوئی آگاہی نہیں تھی. But would you like to set the record straight? جی ایبسولوٹلی. دیکھیے اس وقت میں کم از کم امبیسڈر نہیں تھی, لیکن ضرور میں یہ کہوں گی, اور ہم سب دیکھ رہے تھے, اور اس کے بعد بھی ریکارڈ ہم نے دیکھا ہے کہ اس ریٹ کے حوالے سے یہ وضاحت سے ہر طرف سے آ چکا ہے, مقتدر اداروں سے. امریکہ خاص طور سے اس وقت اس میں اہم ہے, کیونکہ وہ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی انہوں نے ہم سے شیئر کیا, اور جتنی تلخیاں ہو چکی ہیں یہ اب کوئی مذاکرہ نہیں ہوتا ان کا. وہ کہہ دیتے کہ جی فلاں نے شیئر کیا ہم سے, یا وہ نہیں کہہ رہے. پریزیڈنٹ اوباما سے لے کر آپ نے اگر کل CNN کے پیٹر برگن کو دیکھا ہے, جنہوں نے کتاب لکھی ہے دا مین ہنٹ, بڑی تحقیقاتی انویسٹیگیٹو کار, انہوں نے لکھا ہے کہ اس میں ہم نے جو ایوز ڈراپنگ کرتے ہیں, جو سنتے ہیں, ان کی انٹیل ہوتی ہے, جو سپائنگ کر رہے ہوتے ہیں, جو سن رہے ہوتے ہیں کمیونیکیشن. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے اس رات اپنے سارے مواصلات کے ساتھ پاکستان کو پر ایوز ڈراپ کیا تھا, ان کی باتیں سنی تھی. تو اعلیٰ حکام کو کسی سطح پر نہیں پتا تھا یہ ریڈ ہو رہا ہے. ہاں, اٹس آن ٹویٹر, میں نے ری ٹویٹ بھی کیا ہے. تو یہ ساری باتیں, بہت ساری شواہد ہیں کہ اس ریٹ کا نہیں معلوم, کیونکہ دیکھیے اس میں تو کسی کا فائدہ نہیں ہونا پاکستان کے. پھر ہم نے پارلیمان کا جوائنٹ سیشن بلا کے ایک دوسرے سے ہمیں بات کرنی پڑی کہ یہ کیسے ہوا, اور کیونکہ یہ بھی ایک لمحہ فکریہ تھا کہ ہمیں پتہ کیوں نہیں ہوا. ہمارے ریڈارز ہیں, ہمارا بارڈر بریچ ہوا ہے. ایکچولی بالکل, یہ ایبسولوٹلی رائٹ. تھینک یو سو مچ سینیٹر صاحبہ فار جوائننگ اس, اٹ واز آلویز اے پلیزر. مالک صاحب, یہ آئی تھنک دس واز ون امبیرسمنٹ, ایک ہزیمت جو ہم آرام سے ان دا نیئر فیوچر ایون گلپ ڈاؤن نہیں کر سکیں گے. آئی ریمبر کلیئرلی جنرل کیانی نے صحافیوں کو بریفنگ بھی دی تھی اس ٹائم پہ, اینڈ آئی ریمبر
ایک بہت ایک ڈسکمفرٹ تھا, امبیرسمنٹ بھی تھی, بتایا گیا کہ ہمارے ریڈارز کچھ کام نہیں کر رہے تھے, اور پھر یہ بھی بتایا گیا کہ کس طرح جو اکوپمنٹ ہم یوز کرتے ہیں انہی کی دی ہوئی ہے اینڈ ان کی جدید ترین ہے, تو ہم اس آف کورس سیکنڈ ٹیئر یا تھرڈ ٹیئر اکوپمنٹ سے ان کو کس طرح اٹیک کرتے ہیں, اینڈ there was a host of reasoning and embarrassment and we lived it through. But do you think کہ کہیں نہ کہیں ابھی بھی کنفیوژن ہے 2 مئی کے ریڈ کے حوالے سے؟ جو تو وہ ریڈ تھا مہر, تب میری بڑے سینئر آرمی آفیسر سے بات ہوئی ایٹ دا ہائیسٹ لیول. انہوں نے 2 بڑی انٹرسٹنگ باتیں اس وقت بتائی تھیں. انہوں نے کہا ایک تو رات کے وقت ہمارے پاس ڈیوائسز نہیں تھیں پراپرلی ریڈار کی سرٹن فیسلٹیز کے ہم کر سکتے. دوسرا انہوں نے بتایا کہ جب ان کے ہیلی کاپٹرز آئے, اور میں ابھی نام نہیں لوں گا بٹ اے ویری ٹاپ آفیسر, اس نے کہا کہ جو ان کی اسٹیلتھ ٹریٹمنٹ ہوئی ہوئی تھی, اسٹیلتھ ٹریٹمنٹ میں یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کا اکوپمنٹ ہے وہ 1/8 آف دا سائز نظر آتا ہے ریڈار کے اوپر, جہاں ریڈار پہ آ بھی جائے. تو جب وہ اتنا چھوٹا ڈاٹ ہوتا ہے تو وہ کلسٹر کے اندر آپ کو لگتا ہے کہ چھوٹی سی کوئی چیز ایک کرافٹ فلائی کر رہی ہے, بالکل it doesn't raise alarm bells, yes. یا doesn't raise alarm bells. تو یہ تو تب کی بات ہے, اور ویسے بھی پرانی بات ہے. لیکن having said so, ابھی مجھے جہاں تک بیانیے کا تعلق ہے, آئی تھنک پرائم منسٹر نے بہت اچھا جواب دیا ہے, بٹ آئی ووڈ ہیو پریفرڈ کہ یہ پرائم منسٹر ہاؤس سے پہلے اسٹیٹمنٹ آتی, پھر اس کو ٹویٹ کر دیا جاتا ہے. میں ٹویٹر ڈپلومسی مجھے بڑا انکمفرٹیبل کرتی, بڑی ٹریولائز طریقے سے یہ بات کرنے کا طریقہ ہے جو ٹرمپ کو تو سوٹ کرتا ہے, لیکن میں حالانکہ کسی بھی سیریس ہیڈ آف اسٹیٹ کو, ہیڈ آف گورنمنٹ کو Sir, I think you need to get on with the world now. Honestly, مجھے لگتا ہے عاصم باجوہ صاحب جب DGISPR تھے تب یہ بحث شروع ہوئی تھی کہ یہ کیا پالیسی ٹویٹر پہ شیئر کی جا رہی ہے. World has moved on. مجھے ایک انٹرسٹنگ ہے جو ٹویٹر میں ورڈ یوز ہوا ہے, I don't know کہ جان کے کیا ہے یا inadvertently ہوا ہے, جو انہوں نے کہا ہوا ہے مسٹر ٹرمپ, he is not even called him President Trump. وہ تھوڑا سا سنب اور بھی اچھا کیا ہوا ہے, مجھے تو خوشی ہے اس بات کی. لیکن اصل چیز یہ ہے واٹس نیکسٹ, بیکاز ان کا بیان ریفلیکٹ نہیں کرتا اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی بھی. ڈو یو تھنک وہ خود ناکو ناک آئے ہوئے ہیں ٹرمپ سے؟ I mean, keep hearing stories of a possible impeachment. دیکھیے I think it's more of a good cop, bad cop. جو افغان پالیسی ہے, ٹرمپ نے آفیشلی اپنی آرمی کو ایبڈیکیٹ کر دی ہوئی ہے. اس نے کہہ دیا ہوا ہے کہ جو سا آن گراؤنڈ کمانڈرز ہیں اور جو پینٹاگن ہے, یہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ افغانستان میں ہم نے کیا کرنا ہے, بڑھانے ہے, کم کرنا ہے, ریٹریٹ کرنا ہے, واٹ ایور. سو دی آرمی از فل ان کمانڈ. پرابلم یہ ہے, آپ جو ان کے ٹاپ 4 جنرلز دیکھ لیں, سیکرٹری دیکھ لیں, آپ ان کے اپوائنٹمنٹ دیکھ لیں, آپ ان کے جو چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف ہیں, چاروں لوگ وہ ہیں جون سے افغانستان میں سرو کر چکے ہیں. چاروں یہاں سے ناکام ہو کے نکلے ہیں. ان کی پرسنل ہیومیلیشن بھی ہے. اسٹیٹ پالیسی اپنی جگہ, انسٹیٹیوشنل پالیسی اپنی جگہ, لیکن انڈیویجولز آلویز میٹر. یہ چاروں کا فیلیئرز بھی ہے ایز پرسنل جنرلز ان دس ارینا. ان سب کو ایک اسکیپ گوڈ چاہیے. حالانکہ ایک طرف پاکستان چاہیے ان کو ابھی قطر کے اندر اور دوسری ٹاکس کے لیے, بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ دے آر آلسو انہیپی ایٹ دا ماسکو ٹاکس. وہاں پہ ان کا وہ گریویٹاس ذرا شیئر ہو رہا ہے. تو یہ بڑا انٹرسٹنگ رولنگ ٹائمز ہے. میں ٹرمپ کا جو سا آؤٹ برسٹ ہے, یہ میں اس کو بالکل آؤٹ آف دا بلو نہیں لیتا کہ اچانک ہی ہو گیا ہے, اور نہ ہی میں. Okay, so I have a good question and it's very interesting and I'd like آپ لوگوں کا feedback too. Is عمران خان our Trump? کسی وزیر اعظم نے کبھی بھی اس طرح دو ٹوک جواب نہیں دیا. اینڈ وی آر سیئنگ, جس طرح مالک نے کہا گڈ کاپ بیڈ کاپ, یو سیئنگ کہ سخت رد عمل وزیر اعظم پاکستان, اور پھر fire brigading, damage control from Shah Mahmood Qureshi, the foreign minister. That we don't want a war, we don't want to sour relations, تعلقات کو بہتر کرنا ہے. No, I think he's not a Trump. I think he's responded very properly. نہیں. اوکے, ہاں, میرا نہیں خیال کہ یہ ٹرمپ ہیں. کیوں ٹرمپ ہونے کے لیے اور بھی بہت ساری صلاحیات ہونی چاہیے جو ہمارے وزیر اعظم میں اللہ کا شکر ہے کہ نہیں ہے. سر وہ بین الاقوامی لیڈرز کو دھمکیاں دیتا ہے, ہمارے والے جو ہیں الحمدللہ لوکل لیڈرز کو دھمکیاں دیتے ہیں. لیکن دیکھیے, ایک تو یہ کہ جس کھلے عام بےہودگی کا مظاہرہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا ہے الیکشن سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی, ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ میکسیکنز کو, جو ایک طرح سے جو افغان ہمارے بہن بھائی ہیں ان کا ایک ایکویولنٹ ہے. آپ دیکھیے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ان کو گالیاں دیتا ہے, ان کو ریپسٹ کہتا ہے. ہمارے وزیر اعظم افغان اور بنگالی اور بہاری بہن بھائیوں کو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سٹیزنشپ دینی ہے. تو دیکھیں, جو فیئر ہوتا ہے وہ فیئر ہوتا ہے. میں خود بہت تنقید کرتا ہوں وزیر اعظم کی اور کرتا رہوں گا انشاءاللہ. جہاں وہ غلط کریں گے وہ غلط ہم تنقید کریں گے. لیکن یہ کہنا کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے ملتے جلتے ہیں, ہاں وہ اپنا فاسٹ بولر ہیں,
पैशनेट है और मेरे ख्याल है कि जब पाकिस्तान का मामला होता है तो क्योंकि एक तरह से वो पहला मॉडर्न एज का वो पाकिस्तानी फिगर है जो ख़ास तौर पे वेस्टर्नर्स को दो टक जवाब देते थे। आपको याद होगा क्रिकेट में भी ये पहला वो था फिगर, स्पेशली हमारी जनरेशन के लिए, जिसको हम देखते थे तो ठक करके वापस जब स्लेजिंग हो रही होती थी ऑस्ट्रेलिया से, तो ये वो बंदा था जो न सिर्फ मुंह से भी जवाब दे सकता था बल्कि अपने काम से, बल्ले से भी, गेंद से भी, और फिर मैच के बाद जो दीगर और एक्टिविटीज होती थी उसमें भी किसी से पीछे नहीं थे। बड़ा है सर, आपने देखा कि 2 मई के रेड के बाद एक अपोलोजेटिक स्टांस था गवर्नमेंट का। यूसुफ रजा गिलानी ने मुबारकबाद दी, वॉशिंगटन पोस्ट में जरदारी साहब ने खत, पूरा एक आर्टिकल लिखा, and then Nawaz Sharif was kind of nowhere. There was no foreign minister, even खुद बहैसियत वजीर खारजा जो उन्हें रखा हुआ था कलम वो कहीं, he was nowhere. Like there was, we can't really, if you think about it, I don't know मौरख क्या लिखेगा अभी। मगर आपको लगता है कि इस जवाब से, और पहली दफा क़यादत ने उठ के जवाब दिया, वापस दिया, एंड विद इन स्पीड टाइम, खून बड़ा होगा पाकिस्तानियों का? बट व्हाट इज इट से फॉर डिप्लोमेसी? देखिए, जोश और जज्बे की बात होती है तो उसमें तो ये पहलू होता है कि तालियां वालियां बजती हैं, लेकिन मेरी नज़र में ये बड़े संजीदा मसाइल हैं और इनको संजीदगी के साथ देखना चाहिए। एक तो ये समझ लें कि ट्रंप साहब ने ये कोई ट्विटर नहीं किया था जिसका ट्विटर से जवाब दिया जाता। अच्छा, और फिर ये कि बड़ी, मेरे ख्याल में शायद वो सियाक़ व सबाक़ को देख ही नहीं सके कि किस सियाक़ व सबाक़ के अंदर ये बयान आया था। और आपको इल्म होगा कि वो मैक्रेवन के एक ऑप-एड में, जो कि अगस्त में छपा था और जिसमें वो इतना उसने तनकीद की थी सख्त ट्रंप के ऊपर, और उन पर इल्ज़ाम लगाया था कि वो इस मुल्क के अंदर, अमेरिका के अंदर, जमहूरियत और आज़ादी इजहार, इन सबसे बड़ा काला धब्बा है, इन हमारी जो अक़दार हैं उनको तबाह कर रहे हैं। सारी दुनिया के अंदर हमारी तज़हीक हो रही है, हमारा मजाक उड़ाया जा रहा है और हम अब इस काबिल नहीं हैं कि दुनिया में अपना मुंह दिखाएं। अच्छा, ये इसके ऊपर वो सवाल कर रहा था और वो बचना चाह रहे थे कि मैं किस तरीके से इस चीज़ से बचूं। पहले उन्होंने कहा कि वो हिलरी क्लिंटन का बैकर है, फिर उसने कहा कि जी वो जो है डेमोक्रेट है, फिर और किसी तरीके से जना कोई बार रखना चाह रहे थे। यहाँ तक कि वो जब उसने कहा कि भाई आप इसके लिए ये कह रहे हैं, इसने तो जाके ओबामा को शिकार किया है, तो जनाब बजाय इसके कि उसकी कोई तारीफ तौसीफ होती, उन्होंने कहा वो पाकिस्तानी जो है वो हमारे लिए कुछ भी नहीं करते। तो इसको आप जहन में रखें। और मेरी फिर गुजारिश ये है कि ये शायद फॉरेन ऑफिस का जो स्पोक्समैन है उसको इसका जवाब देना चाहिए था। आप ये देखें कि हमको चाहिए, वी नीड टू बी कन्वेंशनल। देखिए, यानी इसने ये बयान दिया है, क्या इसके ये इल्म में नहीं है कि ज़ल्म खलीलजाद दोहा में बैठे हुए क्या कर रहे हैं जी, और बातचीत किस तरह आगे बढ़ रही है। एक दिन पहले जेम्स डेनफर्ड जो इनके जॉइंट चीफ हैं, उनका बयान आया है जिसके अंदर उन्होंने पहली मरतबा इकरार किया है, खुलेआम सर्विंग है, रिटायर्ड आदमी नहीं है। उसने कहा कि जी तालिबान जो हैं उनकी ज़बरदस्त कामयाबियाँ हो रही हैं और हमें इसको तस्लीम करना चाहिए, ये जंग हम जीत नहीं सकते, बैठकर बातचीत से इसको ख़त्म करना होगा। तो इस पस मंज़र के अंदर हम क्यों इस चीज़ में उलझ रहे हैं? अच्छा, आपने कह दिया, चले ठीक है, लेकिन मेरे ख़्याल में, मेरी नज़र ये, और कोई इसको किसी तरीके से ले, ये कोई ऐसी बात नहीं है। ट्रंप साहब ने दुनिया में किसको छोड़ा है? और मतलब चलें, आपने जवाब भी दे दिया, लेकिन इसको और ज़्यादा बढ़ाने की मेरे ख्याल में मैंने समझता कि ज़रूरत। ओके, सो लेट्स, वी विल बी टॉकिंग अबाउट द IMF एंड थिंग्स नॉट वर्किंग आउट आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। देखिए, आपने पहले वो बयान आपने किया, ले लो, फिर आके बोल लीजिए। चलें ठीक है वो, लेकिन 2011 की जो कहानी है वो जरा उसमें थोड़ा गहराई से हमें देखना चाहिए। ओसामा बिन लादेन रेड और वो पूरा जो साल था और वो जो एक तरह से पाकिस्तान की जो आप कह रही थी अपोलोजेटिक स्टांस था, हाँ, वो मेरा ख्याल है कि उसको जरा फेयरली देखना एब्सोल्युटली। आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक, स्टे विद अस ऑन NewsEye।
वापस आने का शुक्रिया। सो इंटरनेशनल मीडिया के अंदर भी शायद सुर्खियां लगी हैं इस हवाले से। अल जजीरा में कहा गया इमरान खान हिट्स बैक एट ट्रम्प्स टायरेड अगेंस्ट पाकिस्तान। रॉयटर्स पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर इमरान खान लैशेस आउट एट ट्रम्प्स टायरेड। इकोनॉमिक टाइम्स वॉच इमरान खान हिट बैक आफ्टर ट्रम्प्स टायरेड अगेंस्ट पाकिस्तान। न्यूयॉर्क टाइम पाकिस्तान एंगर्ड बाय ट्रम्प्स क्लेम दैट इट डज नथिंग फॉर द यूएस। और ऑफ कोर्स उसामा बिन लादेन के हवाले से भी शायद सुर्खियां लगी हैं। गार्डियन कह रहा है व्हाट ट्रम्प गेट्स रॉन्ग अबाउट द उसामा बिन लादेन किलिंग, और आगे जाके कहते हैं कि बेसिक डिटेल्स इस रेड की लगता है कि खुदागार नहीं है डोनाल्ड ट्रंप। इंडिपेंडेंट इमरान खान हिट्स बैक एट डोनाल्ड ट्रंप ओवर उसामा बिन लादेन रिमार्क्स। Trump says, of course, the US should have caught bin Laden sooner. PM Khan launches scathing attack on Trump after his tirade. So, international media में बड़ा सराहा जा रहा है डॉक्टर साहब, even if you would personally conventional तरीके पे आप ज़्यादा जा रहे थे। उसामा बिन लादेन के हवाले से मैंने सेनेटर शेरी रहमान साहिबा से भी पूछा, ऑफिशियल कोई दुरुस्तगी करनी है। I don't think कि ना 2 मई की कमीशन की रिपोर्ट कभी पब्लिक हुई इस मुल्क के अंदर, ना उसके ऊपर कभी गौर व फिक्र हुआ। लाइक ऑल अदर प्रॉब्लम्स, हर सानेहा उसकी सब्सीक्वेंट रिपोर्ट फाइलें और फिर रद्दी की टोकरी की। देखें महर, मुझे लगता है कि हाउ विल वी लर्न? ये एग्जैक्टली मैं इसी पॉइंट के ऊपर वापस इसलिए आना चाह रहा था कि मुझे लगता है कि हम तकल्लुफ में और एक दूसरे की फीलिंग्स हर्ट ना करते हुए हम ना हर्ट करें। हमें अपनी ज़ुबान पर थोड़ा लगाम ज़रूर देना चाहिए। ख़ास तौर पे मैं समझता हूँ जब सिविलियन आवाज़ें फ़ौज पर तनकीद करती हैं, एक ऐसी फ़ौज जो करंटली भी जाने जो है वो कुर्बान कर रही हैं, तो ज़ाहिरी बात है सेंसिटिविटी होगी, मैं समझता हूँ होनी चाहिए। उस सेंसिटिविटी का जवाब ये नहीं है कि हम मुकम्मल तौर पर इशूज़ को डील करना छोड़ दें। उसका जवाब ये कि हम प्यार से, क्योंकि ये हमारे लिए कर रहे हैं, ये हमारे भाई हैं, हमारे बेटे हैं, हमारे चाचे मामे हैं, इनको हमने हमने इंस्टीट्यूशनल बिहेवियर को देखना है। पूरा मुल्क स्टैंड स्टिल पे आ सकता है, लेकिन डॉन उसको तो छोड़ दें, वो तो बड़ा रीसेंट है, लेकिन 2011 वो मेरे नजदीक इशू नहीं था जी। ओके, मगर आई मीन दैट्स डिबेटेबल एंड वील गेट इनटू दैट। 2011 को आप देखें, 2011 वेयर इज द रिपोर्ट? नवाज शरीफ आए, वादे किए, इमरान खान आया, और चीजें देख लें। 2011 जो है शुरू हुआ रेमंड डेविस के साथ, फिर जनवरी में, फिर मई में ये बिन लादेन का मसला हुआ। फिर सितंबर में 2 चीजें हुई जो बहुत अहम थी। एक, एडमिरल मलन जो हैं वो उन्होंने बयान दिया कांग्रेस में, नहीं उन्होंने कहा कि हक्कानी नेटवर्क जो है वो हमारी तरफ से जो है वो हरकतें करते हैं। ये हम वेरिटेबल आर्म ऑफ द ISI उन्होंने बोला, ये हमें बुरा लगा। फिर उसी महीने काबुल में असैसिनेशन हुई बुरहानुद्दीन रब्बानी की, जो अफगानों ने हम पे ब्लेम किया। और फिर आपको याद होगा सबसे अहम जो इशू था वो सलाला अटैक था, जिसमें 25 हमारे जवान इंक्लूडिंग 2 मेजर जो है हमारे शहीद हुए। अच्छा, और वो बिल्कुल अनप्रोवोक्ड था, बिल्कुल जो है जारहाना तरीके से अमेरिका ने हमारे साथ ज्यादती की। अच्छा, अब एक चीज याद रखने की है, ठीक है ट्रंप को जवाब तो इन्होंने दे दिया और सराहा भी जा रहा है खान साहब को। और देखें पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर है, अच्छा किया बुरा मैं तो कहता हूं उसने किया है, इंटरनेशनल इशू है, मैं उसको बैक करूंगा चाहे मुझे अच्छा लगे या बुरा लगे। लेकिन हमें याद रखना चाहिए कि उस हुकूमत ने उस वक्त, हालांकि वो बहुत वीक हुकूमत थी, लेकिन रब्बानी की असैसिनेशन के इशू पे उसने अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात जो है वो तकरीबन ख़त्म कर दिए थे एज अ पनिशमेंट कि आप इस तरह खामखा हमें ब्लेम नहीं कर सकते। और सलाला अटैक के बाद ग्राउंड लाइन्स ऑफ कम्युनिकेशन बंद हुई, जेकबाबाद का जो शमसी एयरबेस था वो बंद हुआ, जितना इनका सारा एक्सेस था इस्लामाबाद में, इनके एम्बेसडर को मीटिंग्स नहीं मिलती थी। और जो ग्लॉक्स बंद हुए थे नवंबर 28, 2011 को, वो खुले हैं 5 जुलाई 2012 को, जब 4 जुलाई को हिलरी क्लिंटन ने खत भेजा हिना रब्बानी खर को, जो हमारी फॉरेन मिनिस्टर थी उस वक्त, उनको अपोलोजाइज किया उन्होंने फॉर दैट इन्वेजन। तो ये कहना कि पिछली सारी हुकूमतें बड़ी कमजोर थी और जवाब नहीं देती थी, और खान साहब नहीं, हमें स्ट्रॉन्ग स्टेप्स नहीं, हमने जिम्मेदाराना अंदरूनी कुछ ना कुछ अपने गिरबान में देखना होगा कि ये बार बार अगर हमें चपेड़ मार के चले जाते हैं और हम अगर 2-3 ट्वीट से खुश हो जाएंगे, तो क्या आइंदा आने वाले दिनों में ये कोई और, यानी कि अगर ये फिर से करेंगे तो हम फिर क्या करेंगे, फिर ट्वीट करेंगे।
لیکن بیچ میں جو فرمایا ڈاکٹر صاحب نے وہ اس پہ توجہ دینا بڑا ضروری ہے. مہر خلیل زاد سے ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ وہ جارحانہ انداز سے یہاں آئیں گے. انہوں نے بڑی ایفیکٹو ڈپلومیسی کے ساتھ جو پاکستان نے ریلیز کیے ہیں برادر کو اور پھر اس کے بعد 2 اور کو, وہ ان کی ڈپلومیسی کا اور ہماری جو ہے حکمت کا ایک پروڈکٹ ہے. یہ جو پروسیس ہے جو ماسکو میں بھی ہو رہا ہے اور اگلے ہفتے جنیوا میں کانفرنس ہو رہی ہے افغانستان پہ, اس تسلسل کو ڈسرپٹ کرنے کے بجائے کوشش یہ ہونی چاہیے کہ پاکستانی حکام, ناٹ عمران خان لیکن ان کے نیچے جو لوگ ہیں, جو فورن آفس میں لوگ ہیں, جو ISI میں لوگ ہیں, جو فوج میں لوگ ہیں, ان کو اپنا کام کرنے دیا جائے. کسی نہ کسی طرح افغانستان میں سیٹلمنٹ ہم ہاں جی, یس مالک, بٹ ناٹ ایٹ دی کاسٹ آف بینگ ریڈیکیولڈ. یس سر. دیکھیں کوئی چیز آئدر اور نہیں ہوتی. بالکل جو ویریس لیولز پہ ہو رہی ہیں چیزیں وہ ہونی چاہیے اور ہوتی رہیں گی. انٹروسپیکشن بھی ہوگا, آرمی ٹو آرمی چیزیں بھی ہوں گی, گراؤنڈ پہ بھی ساری چیزیں چل رہی ہوں گی. لیکن بڑا ضروری ہوتا ہے کہ جب ایک پبلک فورم کے اندر اور پبلکلی اگر ایک ملک اکیوز ہو یا اس کے لوگ اکیوز ہوں تو اس کی لیڈرشپ کو پبلکلی بڑا ضروری ہے جواب دینا, اسی طرح جواب دینا ضروری ہے, کیونکہ یہ ایک بڑا میسج جاتا ہے. اور اگر آپ خود امریکنوں کے پالیسی پیپرز پڑھیں, امریکن آتھرز کو پڑھیں, ان کے پولیٹیشین سے بات کریں, تو امریکن کو بھی نا ایک زبان, ایک خاص طریقے کی زبان سمجھ آتی ہے. جس کو آپ فینس کہتے ہیں نا, اس کو وہ کاورڈس سمجھتے ہیں. یو ٹاک ٹو دیم, ان کی ہے ایک جان وین مینٹالٹی. میں یہ اوور سمپلیفائی نہیں کر رہا. آپ یہاں پہ ان کے ایمبیسی کے لوگوں سے مل لیں, آپ امریکہ میں بھی جا کے ملتے ہیں, دیر از اے لٹل جان وین ان ایچ ون آف دیم and they need to get these jolts of reality. ڈاکٹر صاحب کا مسئلہ یہ ساری زندگی رہے ہیں فنانس میں, یہ ڈیل کرتے رہے IMF کے پاس. IMF کے پاس فنانس والے بیچارے منتیں کرتے رہے, ان کو اخلاقاً زیادہ بات کرنی پڑتی تھی, ان کی تو مجبوری ہے زیادہ پیار سے بات کرنے کی, خود بھی نفیس آدمی ہیں. لیکن people like Trump, American people like Trump, policy people around him. You see, essentially, since all over through the decades ایک transactional اور need based relationship رہی ہے, and you have seen in the last few years ایک جو رجحانات رہے, tendency we have moved closer to China, Russia, America is moving closer to India. Do you think ultimately جو ہے یہ اس میں آپ چین سے بات کرتے ہیں تو آپ ان کا جان وین بھی گرانے کی کوشش کرتے ہیں. رزاق داؤد ان کو یہاں سے بیٹھ کے سنا دیتے ہیں, اسد عمر ان کو جا کے منہ پہ سنا دیتے ہیں. ٹرانزیکشن کس کی نہیں ہوتی, مجھے بتائیے کہ کون سے 2 ملکوں کی ٹرانزیکشن نہیں ہے. ہر دنیا میں تمام ملکوں کی ٹرانزیکشن. آپ نے جان وینزم, آپ نے اپنی جو ہے اپنا جو ہے وہ پتہ نہیں کیا بڑا پن دکھانے کے لیے آپ نے سعودیوں کو بڑا پن دکھایا. ایونچولی آپ کو 2 دفعہ وہاں چکر لگانا پڑا. آپ اماراتیوں کو جو ہے بڑا پن, دیکھیں آپ بڑا پن تب دکھا سکتے ہیں جب آپ بڑے ہوں. آپ کی جیب بڑے لوگوں والی جیب نہیں ہے, جیب پہ آ گئے. اوکے, آئی نیڈ ٹو گیٹ ٹو دس ناؤ. اپنے معاملات جو ہے سعودی سے آپ نے الزام نہیں لگایا, بحرین آپ کے UAE نے آپ پہ الزام نہیں لگایا, چائنا پہ آپ پہ مشرف یہ الزام نہیں لگائے ہوئے. یہ اسپیسیفک چارجز اور اسپیسیفک ایکوزیشنز ہیں, اس کا کمپیریزن از ناٹ فیئر. آپ ان کے ساتھ بدماشی تو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نا کہ جی سی پیک میں وہ سبجیکٹیو بات ہے, اس سے بڑی لمبی بحث ہو جائے گی, اس سے بڑی لمبی بحث. ابھی ہم اسپیسیفک ایک چیز میں رہے, ایک پرٹیکولر چارج آیا, ایک پرٹیکولر سینیریو ٹرمپ نے پیش کیا, اس کا جواب دینا ضروری تھا, جواب دیا. اس کے بعد ان کے honestly absolutely sir, یہ مسئلہ یہی ہے نا, antagonistic stance of a crazy man potentially. مگر اگین سر جیب کی بات کی, جیب کی کیا صورتحال ہے, کیا سٹیٹس ہے؟ میں ذرا سے ایک بات کر لوں, پھر ضرور کریں سر, میں وقت پہ بات کر رہے ہیں. ٹرمپ ایز اے ریشنل پرسن, جیسے آپ کا حکم ہوگا. میں ریکویسٹ کروں گی سر ایک وقت پہ بات کریں. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. ڈاکٹر وقار مسعود صاحب, ایک تو یہ بات کر لیجیے جو آپ کرنا چاہ رہے تھے, پھر جیب کا سٹیٹس بتائیں سر. بالکل, دیکھیں میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ افغان جنگ کے بعد, پہلی افغان جنگ کے بعد جیسے ہی روسی فوجیں واپس گئیں, اس کے بعد سے امریکہ نے پاکستان کو بالکل ایک کارنر کے اندر لے کے چلے گا. ان کو پرولیفریشن یاد آ گیا اور CTBT یاد آ گئی اور تمام ہوا. ہم نے 90 کی ساری دہائی انتہائی مسدود اور مخدوش حالات کے اندر گزاری, اور جتنا بھی دباؤ وہ ڈال سکتے تھے اس دباؤ کو قبول کیا. اس میں بی بی مرحومہ بھی تھیں, اس میں نواز شریف صاحب بھی تھے, اور ملٹری لیڈرشپ بھی تھی, سب ایک پیج پہ تھے. پھر یہ ایک دوبارہ جو ہے نا 9/11 کے بعد ایک فیز آیا,
اور کچھ لگا کہ اچھا جی وہ جو پرانی پینگیں ہوتی ہیں وہ آپس میں ہونے لگی ہیں. وہ سلسلہ بھی جو ہے نا بالآخر ختم ہو گیا 2008 کے بعد. اور اب انڈیا امریکہ اور پاکستان کا تعلق صرف ٹرانزیکشنل ہے, کسی قسم کی اور اس کے اندر کوئی چیز نہیں ہے. لیکن میں آپ سے یہ بتاؤں یہ ٹرانزیکشنل بھی بڑا پاکستان کے لیے آنریبل ہے. آنریبل ہے, بہت آنریبل ہے. پاکستان نے کبھی جھک کر بات نہیں کی ہے اس پورے عرصے کے اندر. میں آپ نے مشرف صاحب نے اتنی ساری باتیں بتا دیں 2011 والی. ابھی حال میں لے لیجئے, ٹرمپ صاحب نے اگست لاسٹ ایئر جس طریقے سے آن کر ساؤتھ ایشیا کی پالیسی, افغانستان ساؤتھ ایشیا کی پالیسی اور جو تصحیح کی ہے برسر عام, دیکھیں وہ تو سوچی سمجھی بات تھی نا. اور گئے بھی ایک ایسے مقام پر اینڈریو بیس کے پاس کسی جگہ فوجی چھاونی کے اندر جہاں انہوں نے خطاب کیا. یہ تو مطلب بات ہو رہی ہے فاکس ٹی وی والے سے, اس میں برسبیل تذکرہ اور بچ نکلنے کے لیے یہ بات کہہ دی. ہم نے کیا اس میں رد عمل دکھایا؟ ہمارے آرمی چیف نے ستمبر کے اندر 6 اگست کو ترکی بترکی جواب دیا اور کہا کہ جناب ساری دنیا کو ہم بتا رہے ہیں کہ وی ہیو ڈن انف, اب آپ کا وقت ہے کہ آپ آن کی کیجیے. اور ہم کھڑے رہے وہیں پر. اچھا پھر اس کے بعد انہوں نے جنوری کو ایک ٹویٹ کر دیا. ہم نے تو اس سے جو ہے نہیں مطلب یعنی کہ گھبرائے اور کھڑے رہے. اب یہ آپ دیکھ لیجئے اس سب کے الرغم آپ نے دیکھا کہ ان کے منہ سے بات نکلی. جو پچھلی دفعہ ٹویٹ آیا تھا ساری امریکن ایمبیسی بھاگ کر آئی یہاں پر اور کہہ رہی تھی کہ ہمیں معلوم ہی نہیں تھا اس نے کس نے ٹرمپ نے اس کو دے دیا ہے, اب معاف کر دیں, یہ کر دیں, وہ کر دیں, جانے دیں, مطلب معاف کرنے کا ورڈ. تو میری عرض یہ ہے کہ ہم یہ نہ سمجھیں کہ خدا نہ خواستہ کہ اگر جب برسر عام پنچ ماریں گے تو تبھی لوگوں کو نظر آئے گا. ایک طریقہ ہے جس کے تحت ہم بہت ہی وقار کے ساتھ پروقار انداز کے اندر اپنی حدیں ان کو بتا چکے ہیں اور ان کو نہیں کراس کرنے دیتے. دیکھیے ایک آخری بات بتاؤں اور پھر میں آ جاتا ہوں آپ کے ساتھ. جنرل ووٹیل نے واشنگٹن پوسٹ کو فون کر کے کہا اس ٹویٹ کے بعد جو جنوری میں آیا ہے, اس نے کہا کہ ہم پاکستان سے بات کر رہے ہیں, پاکستان ہمارے ساتھ تعاون کر رہا ہے, اور اگر پاکستان سے کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو پبلک میسیجنگ کے اوپر ہم نہیں کرتے, ہم آپس میں جا کے بات کر لیتے. تو میری یہ آخری گزارش تھی. اب میں آ جاؤں اس طرف کہ آئی ایم ایف جو ہے وہ یہ کامیاب نہیں ہوا اور مجھے افسوس ہے اور مجھے میری توقع سے بالکل برخلاف ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑا تفاوت ہے آئی ایم ایف کی پوزیشن میں اور جو آپ دینا چاہتے ہیں, اور یہ سختی تو برداشت کرنی پڑے گی. آپ کو اگر آپ کو ایکسپینڈیچرز کم کرنے ہوں گے یا آپ کو ٹیکسز بڑھانے ہوں گے, تیل گیس بجلی کے نرخ بھی بڑھانے ہوں گے. دیکھیے نا سوال یہ ہے کہ وہ آپ کسی کو نہ بڑھائیں, آپ کوئی اور اپنا طریقہ بتا دیں. سر آئی ڈونٹ تھنک پر سے اٹس اے پرابلم آف فسکل ڈسپلن نہیں پسند. آئی تھنک اٹس اے پرابلم کس حد تک وہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں. اٹس اے نیو گورنمنٹ آلریڈی اوور ویلڈ, آلریڈی وہ بھوچار شروع ہو گئی ہے کہ بھئی یو آر اینٹی پیپل گورنمنٹ, لوگ عوام کا کیا حال ہو رہا ہے. اچھا آپ دیکھیں یہ تو چیزیں کرنے کی ہیں کہ why were you shocked? I'm more interested to know that. نہیں میری عرض یہ ہے کہ اچھا ایک لمحے کے لیے لے لیے, ایک بڑا صائب فیصلہ کیا, بہت صحیح فیصلہ کیا حکومت, ایک لمحے کے لیے فرض کر لیتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کوارٹر کے اندر تو یہ پروگرام نہیں ہو رہا, دسمبر میں تو نہیں ہوگا, اور اب بات چیت ہو رہی ہے شاید جنوری کے اندر ہو جائے. جو جنوری کے اندر اگر جائے تو وہ پتہ نہیں کب جا کے مارچ کوارٹر کے اندر شاید ٹرانچ وغیرہ ریلیز ہو, تو آپ کو پورا سال نکل گیا. اچھا اب یہ جو وقفہ ہے اس میں آپ کیا کریں گے؟ کیا کچھ چیزوں کو بہتر بنا دیں گے؟ کوئی بہتر مطلب خود اپنے طرف سے کوئی اقدامات اٹھا لیں گے؟ اور آپ پہلے ہی اتنی جو ہے اس کام کو کرنے میں غلطیاں کر چکے ہیں, اب مزید غلطیوں کی گنجائش نہیں ہے. اچھا یہ ممکن ہے کہ دیکھیں مجھے نہیں معلوم, میرے پاس کوئی پرائیویٹ انفارمیشن نہیں ہے کہ جس اعتماد کے ساتھ خان صاحب واپس آئے ہیں اور چین کے حوالے سے باتیں کر رہا ہے, ٹھیک ہے جی, اور اسی طریقے سے نہیں, لیکن دیکھیے میں احتمال کا بتا رہا ہوں, لیکن اگر آپ مجھ سے کہیں کہ خود آپ کا کیا اندازہ ہے کہ کیا ہوگا, میں نہیں سمجھتا کہ چائنا کبھی بھی یہ چاہے گا کہ پاکستان کی کوئی ایسی مدد کرے جس کے بعد وہ آئی ایم ایف سے کہہ کہ سر السلام علیکم ہمیں آپ کی ضرورت ہے. ایسا ہو نہیں سکتا, ایسی سوچ بھی نہیں ہونی چاہیے ہماری, کیونکہ یہ چائنا کا انداز نہیں ہے. چائنا کیوں لگ رہا ہے سر اس نشست کے اوپر یہ کیوں کامیاب نہیں ہوئی یا کدھر دیکھیے مجھے سارے معاملات تو نہیں معلوم, لیکن میں آپ سے دو ایک باتیں کرتا ہوں. دیکھیے یہ چیز تو پہلے دن کرنے کی تھی,
आपने क्यों वक्त ज़ाया किया है? आपने आनकर ये कहा मेरे पास ये भी ऑप्शन है, ये भी ऑप्शन है, ये भी ऑप्शन है। कोई ऑप्शन नहीं था। इस दुनिया के अंदर सिर्फ एक डॉक्टर है जो आपके मर्ज का इलाज करता है, सारी दुनिया के मर्ज का इलाज करता है जब मईशत खराब होती है, उसका नाम IMF है। पहले दिन से ये चीज़ होनी चाहिए थी। अच्छा, एक बात। दूसरी बात ये कि जो बोझ उठाना है, आपने तो नहीं कमाई की हुई वो। अगर गैस की प्राइस बढ़नी है तो 5 साल से पिछले लोगों ने रोकी भी थी। अगर इलेक्ट्रिसिटी की प्राइस बढ़नी है तो वो भी रोकी भी थी दूसरों ने। अगर तेल की कीमत बढ़नी है तो आलमी तेल की कीमत की वजह से बढ़नी है। तो ये बोझ आपको कल फिर उठाना होगा। मालिक की देर कर दी, इट वाज राइटिंग ऑन द वॉल एंड इन द प्रोसेस अभी जो ये निश्चित कामयाब नहीं, इन द प्रोसेस वी आर लूजिंग एंटायर फिस्कल ईयर पॉसिबली। Are you asking me? जी जी, quickly sir, I need to wrap पहली up. बात तो यह है कि मैं विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट आई टोटली डिसएग्री विद डॉक्टर साहब जब ये कहते हैं कि इस दुनिया में एक डॉक्टर है जिसका IMF है। IMF वो डॉक्टर है कि इसके जितने मरीज देखें सारे अल्टीमेटली मर जाते हैं। और बिकॉज जिस किस्म के खत्म हो जाती है अब तक मालिक भाई, जिस किस्म के हैवी डोज जो देते हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि IMF कोई ऐसी चीज है कि इसके पास जाया ना जाए। इट्स वन ऑफ द ऑप्शंस, एक कड़वा ऑप्शन है, लेकिन IMF के ना जाने की भी बहुत वजूहत हैं और बड़ी ही लेजिटिमेट रीजंस भी हैं। और अगर इसमें आप जेफरी जैक्स को भी पढ़ लें, 3-4 और लोगों को भी पढ़ लें, तो बड़ी क्लियर इसमें IMF की केस स्टडीज भी हैं। देखिए IMF हो गया, वर्ल्ड बैंक हो गया, इनका अपना इथॉस भी है, उसको कभी ना भूलें। ब्रेटन वुड इंस्टीट्यूशंस व्हाई दे वर क्रिएटेड, सबको पता है व्हाई दे वर क्रिएटेड। और आज भी जो से इन्फ्लुएंस है वो अमेरिकन पॉलिसीज को बिल्कुल पुश फॉरवर्ड करते हैं। बट हैविंग सेड दैट, बिल्कुल आपका एक परफेक्ट इंस्टीट्यूशनल लेंडर है जो आपको सबसे सस्ता क्रेडिट मिलता है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन ये कहना लोगों को, आप ये कहें कि IMF इज द ओनली थिंग डजंट मेक सेंस, आपके पास इस वक्त IMF के पास विदाउट IMF के ऑप्शंस हैं। मुझे नहीं लगता कि इतना ईवल है जितना आपके पास ऑप्शंस हैं, यू कैन अवॉइड गोइंग टू IMF। आपकी नीड इतनी बड़ी उस पर नहीं है। ऑप्शंस तो लॉन्ग टर्म इस्लाहात ही है ना। इट्स आल्सो बेटर डिसीजंस टुडे। देखिए पेस ऑफ इस्लाहात भी होती है। अब तेल की कीमतों को यूज करें, नहीं नून ने यूज किया बैलेंस ऑफ पेमेंट्स को बेहतर करने के लिए, टू बिल्ड अप योर रिजर्व्स, नहीं ये काम किया उन्होंने यूज किया आपका जो एक्सचेंज रेट था उसको बरकरार रखने के लिए। एक चीज याद रखें, हमेशा पाकिस्तान हमारी एक चीज कोशर हमें एक चीज मैं कह दूं, जरूर एक चीज मैं सब कह दूं। हमारा आप देखिएगा, हमारे नॉट एनी रिफ्लेक्शन ऑफ डॉक्टर बकार मसूद, प्लीज मैं कंफ्यूज ना, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो। आप हमारे देखिए, जितने आपके फाइनेंस सेक्रेटरीज रिटायर होते हैं, जितने आपके फाइनेंशियल एडवाइजर्स रिटायर होते हैं, वो बाद में स्टडीज या कंसल्टेंट बने होते हैं वर्ल्ड बैंक के या IMF के। हमारी टॉप फाइनेंशियल और दूसरी, ये तमाम IMF और इंस्टीट्यूशन को सपोर्ट करते हैं, क्योंकि बाद में $1200 पर कंसल्टेंसीज मिलती हैं। ये एक बहुत बड़ी इस पॉइंट का जवाब मैं दे देता हूं, डॉक्टर साहब को नहीं देना चाहिए। इस पॉइंट अब ये है कि पाकिस्तान की रियासत को किसी ने मजबूर नहीं किया कि वो अपने एसेट्स को जो है इस तरह गवाया करे जिस तरह पाकिस्तान की रियासत गवाती है। पाकिस्तान की जो जेब है छोटी जरूर है, लेकिन उसके ऑप्शंस कभी भी सिंगुलर नहीं होंगे। ना सिर्फ चीन के पास कभी जाना है, ना सिर्फ सऊदी के पास कभी जाना है, ना सिर्फ IMF के पास जाना है, सबको इस्तेमाल करना है। सऊदी अरेबिया से $1 बिलियन की ट्रांच आज आ चुकी है, अगले 2 महीने में 1 बिलियन और आएंगे। Gentlemen agree. Thank you so much, Dr. Saab. Thank you very much. Malik Saab, it was a pleasure as always. That's it for tonight. Good night. Allah Hafiz.